الصلاه والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى ابائك وازواجك واليك واصحابك يا سيدي يا حبيب الله। برادران اسلام کو بابرکت عظمت والا مہینہ رجب المرجب مبارک ہو। رجب المرجب میں ہمارے آقا مولا صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تعالیٰ نے اور زیادہ عروج عطا فرمایا, عظمتیں شانیں عطا فرمائیں۔ میرے آقا کریم نے اس ماہ مبارک 27ویں شب مسجد اقصیٰ میں تمام انبیاء کرام علیہ السلام کو نماز کی امامت فرمائی, اور سب سے بڑی بات اللہ تعالیٰ کے دیدار سے مشرف ہوئے۔ سب سے اولا لاہما را نبی سب سے با لاؤ والا ہمارا نبی جس کو شان ہے ریش خدا پر جلوس ہے وہ سلطان والا ہمارا نبی ہمارا نبی سب سے اولا اعلی ہمارا نبی۔ ولی کامل مفتی ابو داؤد محمد صادق رحمۃ اللہ علیہ آپ ماشاءاللہ اس پیارے مہینے میں یہ اشعار مبارکہ بھی پڑھتے۔ گئے جب نبی معراج کو حق نے پہنایا تاج کو بخشا تمامی راج کو بلغ الاولا بکمال ہی کشف دو جاب جمال ہی حسنت جمیع خصال ہی صلو علیہ وآلہ وہاں پر تھے حاضر سب نبی عیسیٰ سے تا آدم صفی لائے زبان پر سب یہی بلغ الاولا بکمال ہی کشف دو جاب جمال ہی حسنت جمیع خصال ہی صلو علیہ وآلہ۔ رجب شریف کے مہینے میں ماشاءاللہ نماز فرض ہوئی, آگے پیچھے بھی ماشاءاللہ پنج گانا نماز کی پابندی کی جائے, اور اس ماہ مبارک میں اور زیادہ اہتمام کے ساتھ نماز پنج گانا کا اہتمام کیا جائے۔ اپنی اولادوں کو بھی سمجھائیں کہ یہ وہ مہینہ ہے جس میں پانچ وقت نماز فرض ہوئی, تو پابندی سے نماز ادا کی جائے, اور زیادہ سے زیادہ قرآن پاک کی تلاوت۔ سبحان الذی یسری بعبدہ لیلا من المسجد الحرام الى المسجد الاقصى الذی بارکنا حولہ لنریہ من آیاتنا انہ هو السمیع البصیر۔ یہ معراج شریف کا بیان بھی قرآن پاک اور 27ویں سپارے میں بھی موجود ہے۔ اللہ تعالی ہمیں اس پیارے مہینے کے فیوز و برکات سے بہرابر فرمائے۔ جو پیارے دنیا سے چلے گئے قبروں میں, اللہ تعالی اس مہینے کا ان کو فیضان عطا فرمائے۔ 6 رجب المرجب عطا رسول ہند الولی خواجہ معین الدین چشتی اجمیری آپ کا اور سے مبارک منایا جانا ہے, اور ماشاءاللہ 22 رجب المرجب کاتب وی امت مسلمہ کے مامو جان حضرت سیدنا امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ کا یوم وصال ہے, اور 29-30 رجب المرجب ہمارے آقا نعمت حضور محدث اعظم پاکستان رحمت اللہ علیہ آپ کا عرس مبارک ہوتا ہے۔ بزرگان دین نے یکم رجب المرجب 15 رجب المرجب 27 رجب المرجب روزے رکھنے کی بڑی فضیلت بیان فرمائی ہے, ہو سکے تو ماشاءاللہ آپ بھی یہ روزے رکھیں, اپنے اہل و عیال دوست احباب کو بھی بتائیں, برکتیں حاصل کریں۔